बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने जस्टिस बाबर सत्तार से मुतालिक तौहीन अदालत केस का मुकम्मल समाअत का अहवाल आपके सामने रखने जा रहे हैं। वज़ारत दिफ़ा की रिपोर्ट मुस्तरद, एजेंसियों के पास ट्रेस करने की सलाहियत है या नहीं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक पर मुश्तमिल लार्जर बेंच ने जस्टिस बाबर सत्तार के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा मुहिम चलाने और उनकी फैमिली का डेटा लीक करने पर तौहीन अदालत केस की समाअत की। अदालत ने डीजी इमिग्रेशन से रिपोर्ट तलब की कि जज की फैमिली के ट्रैवल से मुताल्लिक मालूमात और दस्तावेज़ात सिस्टम से कैसे निकली। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि क्या ये बता सकते हैं कि सिस्टम में मुअज़्ज़िज़ जज की ये इंफॉर्मेशन कितनी बार चेक की गई, इंफॉर्मेशन के लिए लॉग इन किया गया होगा, वो आपको बताना है। जस्टिस तारिक जहांगीरी ने कहा कि आपने ये भी बताना है कि ये इंफॉर्मेशन कैसे लीक हुई। इमिग्रेशन हुकाम ने कहा, हमारी टेक्निकल टीम आइंदा समाअत पर अदालत की मुआवनत करेगी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालती इस्तफसार पर बताया कि मुस्तकिल रिहाइश और ग्रीन कार्ड का मतलब अमरीकी शहरियत रखना नहीं है। इमिग्रेशन हुकाम ने कहा कि वो ट्रैवल डॉक्यूमेंट होता है। याद रहे कि फैसल वाडा ने इस पर बहुत शोर मचाया था कि जस्टिस बाबर सत्तार दोहरी शहरियत के हामिल हैं, तो उसका जवाब यहाँ दिया गया है कि ये शहरियत नहीं होती, शहरियत रखना नहीं है ग्रीन कार्ड का मतलब। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, आप कह रहे हैं कि ये महज ट्रैवल डॉक्यूमेंट होता है, मुस्तकिल रिहायशी कार्ड रखने वाले को का वीज़ा चेक नहीं किया जाता। आपने स्टैंड ले लिया है कि पीआर कार्ड होने का मतलब अमेरिका की शहरियत नहीं है। पीआर कार्ड परमानेंट रेजिडेंस कार्ड होता है, उसका मतलब अमेरिका की शहरियत नहीं है, ये कह रहे हैं। इन्होंने एडिशनल अटॉर्नी जनरल को मुखातब करके कहा, आप हुकूमती नुमाइंदों को समझाएं, जुडिशरी की किसी से कोई मुखासमत नहीं, कोई दुश्मनी नहीं है। दौरान समाअत कोई सवाल करे तो बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस के बजाय यहाँ आकर जवाब देना चाहिए। एफआईए ने रिपोर्ट पेश करते हुए बताया कि कुछ एक्स साबिका ट्विटर हैंडल्स की निशानदही हुई है और मज़ीद पर काम जारी है। वज़ारत दिफ़ा की जानिब से भी रिपोर्ट अदालत में पेश की गई, जिसे अदालत ने मुस्तरद करते हुए मायूस कुन करार दिया। और एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल ने कहा, इस रिपोर्ट में भी उन्हीं ट्विटर हैंडल्स का जिक्र है जो पहले बताए हैं। एफआईए तफ्तीशी एजेंसी है, वो इस हवाले से बेहतर मुआवनत कर सकती है। इसमें आप जो है जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने कहा, क्या आप कह रहे हैं कि प्राइम इंटेलिजेंस एजेंसी की एफआईए से कम सलाहियत है कि वो तयन नहीं कर सकती? एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा, ये टेक्निकल चीज़ें और हसास मामला है। अदालत ने कहा, एफआईए की रिपोर्ट प्राइम इंटेलिजेंस एजेंसी से बहुत बेहतर है। हम पूछ रहे हैं, इंटेलिजेंस एजेंसी के पास सलाहियत है या नहीं। सरदार एजाज इसहाक ने कहा, अगर मुल्क दुश्मनों की जानिब से 5G वॉर शुरू कर दी जाए, कल को मुल्क दुश्मन अनासिर किसी के खिलाफ तौहीन मजहब का इल्ज़ाम आयद कर दें, तो क्या ISI असल मुल्ज़मान की निशानदही कर सकती है? अगर वो आर्मी चीफ सदर मुमलिकत पर तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगाएं और उन इल्ज़ामात के नतीजे में जलाओ घेराव हो, बिल्डिंग्स को जला दिया जाए, तो क्या ISI उन मुल्क दुश्मन अनासिर को ट्रेस कर सकेगी या नहीं? जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए, ये एक हाँ और ना का सवाल है, बताएं आपकी इस्तेदाद है कि नहीं, यानी आपकी ये सलाहियत है या नहीं है। एफआईए ने तो बहुत काम किया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि जज की फैमिली से मुतालिक डेटा सिर्फ एफआईए या इमिग्रेशन हुकाम के पास होना चाहिए था। वो डेटा आपके सिस्टम से निकल कर सोशल मीडिया पर कैसे आया? बहुत अहम सवालात कर रहे हैं जस्टिस साहिबान। डेटा को चेक करने के लिए कौन मजाज है, किसके पास इख्तियार है कि वो डेटा को चेक कर सके?
وہ انفارمیشن خفیہ ہیں جو کوئی اور حاصل نہیں کر سکتا، کیا آپ وہ انفارمیشن کسی ایجنسی یا کسی اور کے ساتھ شیئر کرتے ہیں؟ انکوائری کر کے بتائیں کہ جج کی فیملی کے ڈیٹا تک کس نے رسائی حاصل کی تھی۔ ایف آئی اے حکام نے بتایا کہ ان کے پاس 300 ٹیکنیکل ایکسپرٹس اور 90,000 سے زائد انکوائریز ہیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ ایف آئی اے کے پاس بہت ورک لوڈ ہے، بہت کام کا لوڈ ہے، اس کے باوجود انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے اور وہ جواب دہ بھی ہیں۔ عدالت نے توہین عدالت کیس کی سماعت ملتوی کرتے ہوئے کہا، ہم تحریری آرڈر جاری کریں گے تو اس میں آئندہ کی تاریخ بتا دیں گے۔ اب اس کیس میں بھی لگتا یہی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بہت اچھے طریقے سے اور اس نتیجے تک پہنچنے جا رہا ہے کہ یہ ڈیٹا لیک کرنے والے کون ہیں اور اس کا اختیارات کس کے پاس ہیں۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ گزشتہ دنوں جو اسلام آباد میں تحریک انصاف کا مرکزی دفتر سیل کیا گیا تھا، اب اسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر ڈی سیل کرنے کا کہہ دیا گیا ہے۔ بہت بڑی خبر ہے تحریک انصاف کے لیے کہ تحریک انصاف کا مرکزی دفتر جسے سی ڈی اے نے سیل کر دیا تھا، اب اسے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جسٹس سمن رفعت امتیاز نے اس کیس کی سماعت کی اور حکم جاری کیا، محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے حکم جاری کیا کہ فوراً تحریک انصاف کے دفتر کو ڈی سیل کر دیا جائے۔ رانا ثناء اللہ صاحب فرماتے ہیں کہ سائفر کیس میں عمران خان کا شک کی بنیاد پر بری ہونا پورے عدالتی نظام کا بٹھا بٹھانے والی بات ہے۔ یہ لوگ اتنی منافقت کرتے ہیں کہ انہی رانا صاحب کا پچھلے دنوں بیان تھا جو زبان زدعام رہا، یہ اس میں کہہ رہے تھے کہ عمران خان پر تمام کیسز جھوٹے بنائے گئے، ایسے کیسز بنائے گئے کہ جن کی بنیاد پر تحریک انصاف کو فائدہ ہوا اور نون لیگ کو نقصان ہوا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر یہ کیسز کسی منصف مزاج، کسی انصاف کرنے والے جج کے سامنے لگائے گئے تو یہ فوراً اڑ جائیں گے۔ اب وہ جب یہ فیصلہ آ گیا تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انصاف کا بٹھا بٹھانے کے مترادف ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جیسے پچھلی ویڈیو میں نے عرض کیا کہ نون لیگی امیدوار اسلام آباد سے جو فارم 47 سے جیتے تھے، انہوں نے الیکشن کمیشن میں درخواست دائر کی ہے کہ ہمارے کیسز، ہماری پٹیشن جو ہے وہ دوسرے کسی ٹریبونل کو ٹرانسفر کی جائیں۔ اس میں تحریک انصاف کو چاہیے کہ فوراً اس فیصلے کے خلاف اپیکس فورم پر جائیں، کسی بڑے اعلیٰ فورم پر جائیں اور جا کر اس صدارتی آرڈیننس کو بھی چیلنج کریں اور ان کی درخواستوں کو بھی چیلنج کر دیا جائے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، وہ آپ نے سنا ہوگا کہ یہ آصف علی زرداری صاحب سے ملنے کی کوشش کی ہے فیصل واڈا نے، مگر انہیں وہاں ناکامی ہوئی۔ وہ آصف زرداری سے ملنے وہاں پہنچے مگر آصف زرداری کے گارڈز نے انہیں روک لیا۔ فیصل صاحب بہت کوششیں کرتے رہے اور مگر ان سے ملنے کے لیے انہیں اجازت نہیں دی، اور فیصل صاحب وہاں اچھے بچوں کی طرح کھڑے ہیں اور انہیں یاد آ رہا ہے یہاں پر مجھے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ وقت کس کی رونق پہ خاک ڈال گیا، یہ کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں۔ جب فیصل واڈا صاحب بات کرتے ہیں تو وہ نعوذ باللہ خدا کے لہجے میں بات کرتے ہیں، ان کے اندر گھمنڈ ہے، تکبر ہے، غرور ہے، رونت ہے، لیکن اب وہ انہیں ان کی اوقات یاد دلا دی گئی اور انہیں روک لیا گیا اور آصف زرداری سے انہیں ملنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کل خیبر پختونخوا اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے بڑی دھواں دھار تقریر کی، اور وہاں ان کا کہنا تھا کہ جن لوگوں نے ہمارے لیڈر عمران خان پر جھوٹے مقدمات بنائے ہیں انہیں اب نشان عبرت بنایا جائے اور انہیں سبق سیکھنا چاہیے کہ ہمارا لیڈر ان تمام الزامات سے بری ہو چکا ہے اور یہ تمام جھوٹے مقدمات تھے۔ اور ان کا مزید کہنا تھا
کہ الیکشن کمیشن مجھے دھمکیاں دے رہا ہے کہ ہم تمہیں ڈی سیٹ کر دیں گے، تو ان کا کہنا تھا کہ ہم کسی دھمکی میں آنے والے نہیں ہیں، ہم ایسی کرسیوں کو ٹھوکر مارتے ہیں اور جو ہمارے مقاصد میں ہمارے نظریے کے سامنے رکاوٹ بنے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یہ سیٹ، یہ عہدہ عمران خان اور تحریک انصاف کی امانت ہے اور ہم اپنے نظریے سے پیچھے بالکل نہیں ہٹیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہماری برداشت اب جواب دیتی جا رہی ہے، ہم نے بہت صبر کر لیا، ہم نے ہر ظلم ستم برداشت کیا، ہمارے لیڈران کو پابند سلاسل کیا گیا، ہمیں پکڑا گیا، مارا گیا، تشدد کیا گیا، الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا، سب کچھ کیا گیا، ہماری حکومت چھینی گئی، ہماری سیٹیں چھینی گئیں، مگر اب ان کا کہنا تھا کہ اگر ہم نکلے تو ہم واپس خالی ہاتھ نہیں آئیں گے اور جو ہمارے مطالبات ہیں وہ ہم منوا کر آئیں گے۔ لہٰذا ان کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت ہمیں ہمارا حق دے اور عمران خان کو رہا کرے اور ان پر جھوٹے مقدمات ختم کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔